السلام عليكم. صلی علی سبحان اللہ. میرا نام توقیر حفیظ ہے, میرے چینل کا نام ہے ملٹی پرپز چینل. اور آج میں آپ کو اپنے جو چھت پر رکھے ہوئے ہیں, میں نے آپ سے کہا تھا میں دکھاؤں گی چھت پر میرے پنجرے رکھے ہوئے ہیں, وہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں آپ کو, دیکھیں یہ خود دیکھیں کتنے اوپر ہیں میرے سے, یہ بن نہیں رہے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ لاسٹ ہے, یہ آپ دیکھیں لاسٹ ہے, اور کسی تو میرے سے اوپر ہاتھ نہیں جا رہا. میں مگر میرے ویورس نے کہا تھا مجھے دکھائیں, تو میں آپ کو دکھا رہی ہوں. اور یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ میں سارے آپ کو دکھا رہی ہوں. یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہے ہیں ویورس, آپ کو نظر نہیں آ رہے کیا؟ دیکھیں بیک سائڈ پہ سامنے والے کے گھر میں مرغے پلے میں اس کی آوازیں آ رہی ہیں. یہ دیکھیں میرے اس میں آواز, آپ کو آواز آ رہی ہے ویورز؟ دیکھیں میں کتنے اوپر ہے. میں کہیں آپ کو کہہ رہی تھی میرے طوطے جو ہے نا پلے میں بڑے مشکل ہو رہی ہے دکھانے میں. یہ دیکھیں ویورز, یہ دیکھیں اور میرے طوطے دیکھیں کتنے ہیلدی ہیں. یہ دیکھیں اسی کے, یہ دیکھیں. تو میں آپ کو بتایا تھا کہ سیپریٹ کر کے نہیں پالیں. دیکھیں اس میں بھی ہم نے سیکشن بنایا ہوا ہے, اور سیکشن بنانے سے یہ ہوتا ہے کہ یہ انڈے اور بچے زیادہ مطلب ان کے ہوتے ہیں, گروتھ کرتے ہیں, اس وجہ سے میں نے آپ سے کہا تھا. اور یہ دیکھیں اس میں بھی, اب میں اوپر چڑھ کے آپ کو نہیں دکھا سکتی, سوری میرے ویورز. اور آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا. اور یہ دیکھیں میں اس کو تھوڑا سا چھوٹا کر کے دکھاؤں, کیونکہ آپ کو بتاؤں کہ کتنا بڑی اس کا پنجرا ہے, دور سے آپ کو دکھاؤں جا کر. یہاں بہت ہی اوپر اوپر ہیں میرے بہت سارے پلے میں, تو یہ ویورز میں آپ کو دکھا رہی ہوں, آپ کو پسند آیا ہوگا. اور یہ دیکھیں آپ کو, آپ کو پسند آیا ہو تو آپ اسے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. اللہ حافظ, بائے بائے, ٹاٹا, ٹیک کیئر.